अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, कैसे हैं आप सब लोग। मुझे पता है कि कल से आप लोग बड़ी खौफनाक वीडियोस देख रहे हैं और वो 12,000 पाकिस्तानी स्टूडेंट्स जो इस वक्त किर्गिस्तान में फंसे हुए हैं, उनके लिए आप लोग अफसरदा भी हैं, उनके लिए आप लोग कंसर्न्ड भी हैं। ना सिर्फ पाकिस्तानी स्टूडेंट्स बल्कि इंडियन स्टूडेंट्स, बांग्लादेशी स्टूडेंट्स और भी दीगर जो ममालिक हैं उनके स्टूडेंट्स वहाँ पर इस वक्त फंसे हुए हैं। ये मसला है क्या, और इसमें जो किर्गिस्तान की गवर्नमेंट है, उनकी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, उनका जो शर्मनाक किरदार है वो भी सामने आया। हमारी गवर्नमेंट ने क्या सुस्ती दिखाई है और क्या उन्होंने नए नए शगुफे छोड़े हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। क्योंकि अब मुझे कभी कभी तो ऐसा महसूस होता है कि फ़ॉरेन ऑफिस में बैठे, मैं सारों की बात नहीं कर रही, बड़े कॉम्पिटेंट लोग भी होते हैं, लेकिन कुछ लोग तो ऐसे बैठे होते हैं जैसे मतलब उनको कोई काम मेरे ख्याल से सिर्फ वहाँ बैठने का काम होता है, और ज़िंदगी में अगर एक कोई मुसीबत आ ही जाए और उनके लिए चैलेंज आ ही जाए, उसी में वो फेल हो जाते हैं। खैर, ये खबर, इसकी तफसीलात मैं आज बताने जा रही हूँ कि मामला कैसे शुरू हुआ, कहाँ से शुरू हुआ, पाकिस्तानी स्टूडेंट्स की इस वक्त क्या कंडीशन है, पाकिस्तानी जो फीमेल स्टूडेंट्स हैं उनकी क्या कंडीशन है, इसके ऊपर बात करने जा रही हूँ। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। सबसे पहले तो मुझे गुस्सा बहुत है, मैं तो ये कहना चाहती हूँ पेरेंट्स से, बच्चों से, पाकिस्तानियों से, भाई आप एक के बाद एक कतार बंद कतार आप लोग पाकिस्तान छोड़ते जा रहे हो और ऐसी ऐसी कंट्रीज़ में आप लोग जा रहे हो जो कि पाकिस्तान से लाख दर्जे बुरी हैं। सिर्फ ये कि वो वाइट कंट्रीज़ हैं या वो यूरोप में है या वो कहीं सेंट्रल एशिया में है या कहीं पे भी है, मिडल ईस्ट में, आपको लग रहा है कि वो शायद पाकिस्तान से बेहतर है। हमारे बहुत मसाइल हैं, हम बहुत बुरे हैं, लेकिन फिर भी अपने जो घर का एक माहौल है और एक जो सपोर्ट है, आपकी फैमिली के मेंबर्स आपके साथ होते हैं, आपके शहर आपके करीब होते हैं, आप जब चाहो कोई मसला हो आप फ़ौरन अपने घर जा सकते हो, आपके माँ बाप हैं, आपके बहन भाई हैं, आपके दोस्त हैं, आपके रिश्तेदार हैं। अब आप ऐसे ममालिक में जाके बैठ गए, ये एजेंट्स जो धंधा कर रहे हैं, ये भेजी जा रहे हैं स्टूडेंट्स को। मेरे एक जानने वाले हैं जिनको नॉर्दर्न आयरलैंड भेजा गया और वहाँ पर उनके साथ अजीब व गरीब वाक़यात पेश आए। वो सारा अपना सरमाया लगा के वहाँ पर गए थे। उस वक्त मैंने उन्हें समझाया कि आप प्लीज़ किसी ऐसे, अगर आपको बाहर आना है, शौक़ है, आप आओ, लेकिन किसी ऐसी जगह पे आओ जहाँ पर आपको कुछ अपने लोग मिलें, कुछ देसी कम्युनिटी मिले, कोई सपोर्ट मिले। अब वैसे ही परदेश से एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है, फिर आप ऐसी जगह चले जाओ जहाँ पे देसी कम्युनिटी एग्जिस्ट ही नहीं कर रही, तो वो बहुत बड़ा चैलेंज हो जाएगा। आप 4 महीने के अंदर, लेकिन एजेंट ने उन्हें कहा नहीं नहीं आपको जाना चाहिए, वहाँ पे बड़े स्टूडेंट्स हैं, वहाँ पे ये हैं, मैं आपको जॉब भी दिलवाऊंगा, आपको ये भी होगा। वो गया और 4 महीने के अंदर वो अपना सारा सरमाया लगा के पाकिस्तान वापस चला गया, क्योंकि अगर उसको सर्वाइव करना था, जिंदा रहना, उसकी मेंटल हेल्थ भी तबाह हो गई। अब आते हैं ये जो मेडिकल करवाया जा रहा है चाइना में, किर्गिस्तान में, और ये जो 1-2 कंट्रीज़ हैं इनमें, कि बड़ा ये चीप है, कंपैरेटिवली चीप है पाकिस्तान से। अगर पाकिस्तान में आप प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस से करते हो, भाई चीप क्या है, वहाँ आप जाते हो, एयर टिकट्स, वहाँ पर परदेस काटना, वहाँ पे खाना पीना, वहाँ पे सर्वाइव करना, वहाँ पे अगर ऐसे मसाइल आ जाएँ, लाख दर्जे आपका ज़्यादा खर्चा हो जाता है जितना पाकिस्तान में हो। पहली तो बात यह है कि कोशिश करो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस में हो जाए, अगर नहीं होता और अगर आपको बाहर आना है तो प्लीज़ ऐसी कंट्रीज़ चूज़ करो जिनकी कोई रिप्यूट हो। चाहे इस वक्त अमेरिका या इंग्लैंड की कोई भी रिप्यूट है, या जो यूरोप में अगर कोई मेन कंट्रीज़ हैं, इवन जर्मनी का भी मैं नाम ले सकती हूँ। उन कंट्रीज़ का चुनाव करो अगर आपको भेजना है, अगर आपको अपने बच्चों को, बेटियों को, बेटों को भेजना है। खुदा न खास्ता बुरा किसी के साथ कहीं पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी क्राइम सिचुएशन है, यहाँ पे मैं बैठी हूँ, हर जगह होता है, लेकिन कम से कम अपने तो बॉक्सेस टिक करके भेजो ना। आप ऐसी कंट्रीज़ में भेजो जिनकी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ ने क्या किया है, उन्होंने, वो पहुँचे ही नहीं है, 1000 बंदा वो कंट्रोल नहीं कर सकी। हमारी पुलिस होती, हम लाख उनको बुरा बोलते हैं, 1000 बंदे को तो वो मेरे ख्याल से 1 घंटे में कंट्रोल कर लेती है अगर वो चाहे तो, जिस दिन उन्होंने कंट्रोल किसी को करना हो। इन्होंने 1000 बंदे को कंट्रोल नहीं किया। वो 1000 बंदा जो है वो जो मेडिकल कॉलेजेस हैं, उनके जो हॉस्टल्स हैं, उसमें गया है। और ये हमारे जो फॉरेन ऑफिस के लोग हैं वो कह रहे हैं जी इंडोर्स रहें। भाई वो इंडोर्स क्या, वो तो दरवाजे तोड़ तोड़ के अंदर जा रहे हैं। लड़कियों ने बड़ी मुश्किलों से अपनी वहाँ पे इज्जतें बचाई हैं, खाने पीने को कुछ नहीं है, हमारे स्टूडेंट्स के पास रो रहे हैं, घर वालों से राब्ता नहीं हो पा रहा, सबकी कंडीशन बहुत बुरी है, खौफ व हरास है। ऑब्वियसली वो इतने अमीर भी नहीं हैं, उनको कोई फाइनेंशियल हेल्प नहीं है, उनको कोई उनके फ्यूचर का पता नहीं है। कितना कितना पैसा लगा के वो इन मेडिकल कॉलेजेस में तालीम हासिल करने गए हैं। अपनी मेडिकल के जो कॉलेजेस हैं उनकी इंतज़ामिया से भी डरे हुए हैं कि अगर किसी ने नाम ले दिया इदारे का तो वो इदारा जो है उनको निकाल ना दे, क्योंकि सारा अपने माँ बाप का सरमाया लगा के ये बच्चे वहाँ पर बैठे हुए हैं। और हमारी गवर्नमेंट जो है वो कह रही है इंडोर रहे, हमारी बात चल रही है। भाई जितना आप स्लोली काम कर रहे हो ना, और आप क्यों कह रहे हो कि नंबर्स इतने नहीं है, खौफ व हरास ना फैलाएं, नहीं जी ये नहीं हुआ, इतने कत्ल नहीं हुए, ये नहीं। भाई अगर एक बंदा भी वहाँ कत्ल हुआ है,
اب میں کہتی ہوں پاکستانی نہیں انڈین اسٹوڈنٹ بھی ہوا ہے یا بنگلہ دیشی اسٹوڈنٹ بھی ہوا ہے, وہ بھی ہمارے لیے میٹر آف کنسرن ہے. ہم کیا اس کے بعد بیٹھ کے ویٹ کریں گے کہ پاکستانیوں پہ کوئی خدا نخواستہ جان سے جائے گا تو ہی پھر ہم اس کو ہائپ کریٹ کریں؟ ہم کریں گے اس کی ہائپ کریٹ, تاکہ اگر وہاں پہ 2 بچے بھی, 2 پاکستانی بھی اس وقت وہاں پہ پرابلم میں ہیں, 3 پاکستانی پرابلم میں, ان تک بھی آپ کی مدد پہنچنی چاہیے. آپ کیوں یہ مختلف کنٹریز میں آپ نے آفیسز بنائے ہوئے ہیں؟ ایمبیسڈرز کا کیا فائدہ اگر آپ لوگوں نے مشکل وقت میں اپنے پاکستانیوں کے کام بھی نہیں آنا, سال میں ایک چیلنج آتا ہے اس میں بھی فیل ہو جاتے ہیں. خیر, تو اس وقت سچویشن یہ ہے کہ جھگڑا ہوا 13 مئی کو, انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کا ہوا لوکلس کے ساتھ. وہاں پہ انہوں نے بدلہ لینا شروع کیا, وہ پوری ہائپ کریٹ کر رہے تھے, وہ اکٹھے ہو رہے تھے مظاہروں کے لیے. یہاں کی پولیس کو پتہ تھا, یہاں کے اداروں کو پتہ تھا, یہاں کی گورنمنٹ کو پتہ تھا کرغزستان کی, کچھ نہیں انہوں نے کیا. وہ 1000 بندہ جمع ہوا ہے, اس کے بعد وہ ہر ہاسٹل میں گئے ہیں, تو دروازے توڑے, فائنینشیل نقصان کتنا کر دیا ہے, ٹراماٹائز کتنا کر دیا اسٹوڈنٹس کو. کچھ کے ساتھ کہہ رہے کہ ایکسٹریم کنڈیشنز ہیں, میں نے ویریفائی نہیں کر پائی, لیکن لڑکیوں کو تھپڑ مارے گئے ہیں, لڑکیوں کے اوپر ٹارچر ضرور کیا گیا. ریپ کا مجھے نہیں پتا, اگر مجھے ابھی تک کنفرم نہیں ہے اس لیے میں یہاں پہ نہیں ذکر کروں گی, لیکن پیچھے چھوڑا کیا, آپ کسی کو ٹراماٹائز کر دیں فار لائف, آپ کسی کو ہراساں کر رہے ہیں, پیچھے بچا کیا ہے کہ ہم بیٹھ کے یہاں پہ کہیں کہ نہیں جی یہ خبر نہ ابھی دیں, وہ نہ خبر دیں. پاکستانی ایک اسٹوڈنٹ ہے, انہوں نے خود بتایا ہے کہ ان کو جس طرح سے ٹراماٹائز کیا گیا, جس طرح سے ٹارچر کیا گیا, اس کے بعد ان کی والدہ کہہ رہی ہیں کہ وہ واپس آئیں, کوئی ضرورت نہیں ہے ڈاکٹر بننے کی, کوئی ضرورت نہیں ہے وہاں پڑھنے کی, واپس پاکستان آئے. اور پیرنٹس اپنی جگہ ٹھیک ہیں بالکل, آپ کی جان سے زیادہ تو عزیز نہیں ہے ان کو آپ کی پڑھائی یا آپ کی ڈاکٹری. اور وہ کہہ رہی ہے کہ میں سارا سرمایہ لگا کے اپنی ماں کا یہاں پر آئی ہوں اور آج میں اس کنڈیشن میں ہوں. ایسے ایسے بچے وہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اگر آپ نے پاکستان میں ایسا ماحول فراہم کیا تو کم از کم اس طرح کی, اب میرے منہ سے صرف یہ نکل رہا ہے گھٹیا چیپ کنٹریز میں جانے کی ان کو ضرورت نہ پڑتی, اپنے ماں باپ کے ساتھ بیٹھے ہوتے, ان کے آشیانوں میں بیٹھے ہوتے اور یہیں پاکستان میں کوئی فیوچر اپنا دیکھنے کی کوشش کر رہے ہوتے. لیکن ماحول ہی ایسا بنا دیا گیا ہے کہ چھوڑ دو پاکستان, بھاگ جاؤ پاکستان سے, اور پاکستان سے بھاگ بھی صحیح رہے, ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا, مستقبل نظر نہیں آ رہا. خیر وہ ایک الگ وقت کی ڈیبیٹ ہے, وہ میں کسی اور وقت کروں گی. بٹ اس وقت فیل ہو گئی ہے کرغزستان کی حکومت, فیل ہو گئی ہے ان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز, فیل ہو گئی ہے ان کی پولیس, فیل ہو گئی ہے ان کی ملٹری. ڈرامے بازی, 1000 بندے کو کنٹرول نہیں کر سکے. ان 1000 بندوں نے ہزاروں اسٹوڈنٹس, انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس جو پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش کے ہیں, ان کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالا ہے, ان کو ٹراماٹائز کیا ہے, ان کو ہراساں کیا ہے, ان کے اوپر تشدد کیا ہے, اور کچھ لوگوں کو وہاں پر جان سے بھی جانا پڑا ہے. اور ابھی بھی صورتحال کنٹرول میں نہیں ہے, وہ دوبارہ حملے کی تیاری کرے. ایسا کیا کر دیا وہاں کے لوکلز کے ساتھ کہ وہ ان بچوں کے پیچھے ہی پڑ گئے ہیں؟ جن سے لڑائی ہے انہی سے لڑائی ہوتی تو سمجھ آتی. ہر بچے کے پیچھے پڑ گئے, ہر کمیونٹی کے پیچھے پڑ گئے. یہ وہ ملک ہے جس کی 90% پاپولیشن مسلمز پہ ہے, اور ان مسلمز کو اتنا بھی نہیں پتا کہ انہوں نے خواتین کی عزت کرنی ہے, انہوں نے کسی انوسنٹ کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھانا. کس طرح کی گھٹیا قسم کے مسلمان ہیں. سوری ٹو سے, میں خود مسلمان ہوں, لیکن ہم کیا سیکھ رہے ہیں؟ یہ مسلمانوں کی اولادیں ہیں, اسی وجہ سے تو غزہ میں یہ صورتحال ہے. وہاں کے لیے کوئی, میرا نہیں خیال کرغزستان میں کوئی مظاہرے ہوئے ہوں گے, یا یہ یہاں پہ جتھے کے جتھے باہر نکل آئے ہیں کہ جی ان کی کوئی پرسنل ایگو ہرٹ ہو گئی ہے, کوئی لڑائی ہو گئی ہے اور اب یہ چھوڑیں گے نہیں کسی انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ کو. کیا یہ جہالت ہے؟ اس طرح کے موقع پہ جہالت باہر آ جاتی ہے کہ بھائی وہ آپ کے ملک کو پیسہ دے رہے ہیں, آپ کی اکانومی چلا رہے ہیں, وہاں پر وہ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے ملک کا فائدہ کر رہے ہیں, اور آپ ان کو اس طرح سے کر رہے ہیں. اور خاص طور پہ لڑکیوں کے ساتھ جو انہوں نے کیا ہے, اٹ از انبلیویبل, انفارگیویبل, اور ان کا بوائیکاٹ کرنا چاہیے. پلیز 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 آپ نے باہر آنا ہے. پہلے تو کوشش کریں پاکستان کو ہی ٹھیک کرنے کی کوشش کریں, تاکہ پاکستان سے ہر کسی کو باہر نہ آنا پڑے. اور اگر آپ کو پھر بھی باہر آنا ہے, باہر آ کے پڑھنا ہے, تو بہتر کنٹریز, یہ جو ایجنٹس مافیا بیٹھا ہوا ہے نا, ان کی باتوں میں مت آئیں. یہ بڑے سہانے خواب دکھاتے ہیں, آل دیٹ گلٹرز از ناٹ گولڈ. اور ان لوگوں سے پوچھیں وہاں پہ آلریڈی بیٹھے ہوئے ہیں. پہلے یہ دیکھیں کہ اس کنٹری کی لا اینڈ آرڈر سچویشن کیسی ہے, اس میں جاب اپرچونیٹیز کیا ہیں, اس میں سیف ہے نہیں ہے, لڑکوں کے لیے لڑکیوں کے لیے. آج کل دونوں کے لیے سیفٹی دیکھنا بہت ضروری ہے, صرف لڑکیوں کے لیے, لڑکوں کے لیے بھی سیفٹی دیکھنا بہت ضروری ہے. مت اپنا سرمایہ لگائیں, مت اپنے بچوں کو ایسی کنٹریز میں بھیجیں. کوئی ضرورت نہیں ہے ڈاکٹر بننے کی, آپ کچھ بھی بن جاؤ اپنے ملک میں, ٹیچر کچھ بن جاؤ بھائی, ڈاکٹر بننے کی ضرورت نہیں ہے ایسی کنٹریز میں آ کے, اور زیادہ آپ کا سرمایہ لگ جاتا ہے. تو یہ اس وقت بڑا کنسرننگ میٹر ہے, اس نے نیا ایشو جنریٹ کر دیا. باقی جو اس کے حوالے سے یہ جو ایجنٹ مافیا کر رہا ہے, اس کے اوپر بھی میں آنے والے دنوں میں ویڈیوز بناؤں گی, بیکاز میرے پاس بہت ساری سٹوریز ایسی ہیں جس طرح سے لوگوں کو لوٹا گیا.
باہر بھیجنے کے خواب دکھا کر اور پھر باہر جا کر ان کے کیا حال ہوئے اس کے اوپر بھی بناؤں گی. لیکن ابھی یہ ایشو اس کو ایڈریس کرنا بڑا ضروری تھا. حکومت پاکستان کو شرم آنی چاہیے کہ 2 بندے یا 3 بندے ہیں آپ اسپیشل, اور ایئرپورٹ کے باہر بھی ان کے جو وہ یہ جو جتھے ہیں وہ کھڑے ہیں کہ کہیں کوئی اسٹوڈنٹ یہاں سے فرار نہ ہو رہی, یہاں سے چلے نہ جائیں جان بچا کے. اس قدر وہاں پہ لا لیسنس ہے. اور ہمارے جو لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی انڈورز رہیں. بھائی انڈور تو اس وقت رہیں گے نا جب وہ انڈور رہنے دیں گے لوگوں کو جو ہاسٹلس میں رہتے ہیں یا کچھ ایسی جگہوں پہ رہتے ہیں جہاں پہ شیئرنگ پہ رہتے ہیں, اور اگر ان کے لوکلس آنرز ہیں, لینڈ لارڈز ہیں, لینڈ لیڈیز ہیں, وہ ان کو نکال رہے ہیں, ان کو کہہ رہے ہیں جائیں آپ یہاں سے. وہ کہاں جائیں؟ ان کے پاس جانے کے لیے کوئی جگہ نہیں. ابھی تک حکومت پاکستان نے یہ نہیں کہا کہ یہ ہوٹل ہم نے بک کر لیا ہے, اگر کسی کو کوئی جان کا خطرہ ہے تو یہاں آ جائے. کوئی ایسا اقدام نہیں ہے, بس ہوائی باتیں ہیں اور یہ کروا لو ان سے. یہ سچویشن ہے, اس کے اوپر آپ کو مسلسل اپڈیٹڈ رکھوں گی. اب تک کی جو اپڈیٹ تھی وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. پاکستان زندہ باد.